السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الحمد الكثير كما أمر، والصلاة والسلام على سيد الخلق والبشر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، الله وحده لا شريك له في الخلق والعمل. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کا سبورہ کے غیور بہادر لیڈر بے بار
آل حق کے سالات حضرت علماء کرام مجمع میں موجود قرب و جوار دور دراز کا سفر کر کے تشریف لانے والے ختم نبوت کے غیور مجاہدوں جیالوں کام ساتھیوں اور کشت ساتھ پیش نظر ہے اور مان کے دور سے ہے دفاع ختم نبوت اور دفاع پاکستان اگر غور کیا جائے تو میرے اور آپ کے ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ دفاع پاکستان بھی در حقیقت دفاع ختم نبوت میں پوشیدہ ہے. اگر دفاع ختم نبوت ہے تو دفاع پاکستان ہے, اگر دفاع ختم نبوت ہے تو دفاع افواج پاکستان, دفاع املاک پاکستان, دفاع عوام پاکستان ہے. اور اگر دفاع ختم نبوت نہیں ہے تو دفاع پاکستان کی کوئی صورت ممکن نہیں ہے. ان سے قبل استاذ العلماء مجاہد ختم نبوت اور جس شخصیت کی عظمت کو میں پورے گروپ میں انتہائی عقیدت اور محبت کی نظر سے اس لیے بھی دیکھتا ہوں کہ جب سے وہ سرگودہ میں تشریف لائے ختم نبوت کے کام کو جوانی ملی ہے, کام کو بیداری ملی ہے. میری مراد میرے محترم حضرت مولانا نور محمد حضرتی صاحب دامن برکاتہم العالیہ, انسان پیدا کہاں ہوتا ہے, پڑھتا کہاں ہے, رب سے دین کا کام کس جگہ پہ لیتا ہے اور اس کو غالب کے اس تعاقب میں پروردگار عالم چنتا ہے اور ایسے علاقے کا انتخاب کرتا ہے. میرے محترم دوستوں بزرگوں اور بھائیوں, دفاع ختم نبوت اور دفاع پاکستان اس مانگ پہ گفتگو کرتے ہوئے میں اپنی بات یہاں سے شروع کرنا چاہتا ہوں. آج میرے اور آپ کے ملک میں ایک نئی حکومت وجود میں آئی ہے, نئی حکومت, نئے لوگ, نئے اہداف, نئے چیلنجز. ہم وہی پرانے لوگ ہیں, ہمارا نام بھی وہی پرانا ہے. ہم اپنے اس پرانے مشن کی طرف دعوت دیتے ہوئے نئی حکومت, نئے لوگوں کو خوش آمدید کہنے کے ساتھ ساتھ ان کی ذمہ داریاں اور بالخصوص ختم نبوت کے دشمن جو نئی حکومت سے امیدیں لگائے بیٹھے ہیں, ہم کہنا چاہتے ہیں حکومتیں نئی ہو یا پرانی ہو, عطا اللہ شاہ بخاری کے بیٹے زندہ ہیں, کافر بخاری امر دوا ہے, انور شاہ کشمیری کی روحانی اولاد اپنی منزل کی جان روا دوا ہے. حکومتی چہرے آتے ہیں دھڑک جاتے ہیں, تخت پہ بیٹھنے والے پھر تخت دار تک پہنچ جاتے ہیں, لیکن ختم نبوت کا جھنڈا انشاءاللہ پاکستان کی ایک ایک سرکاری عمارت پہ لہرانا ہے انشاءاللہ العظیم. اور وقت دور نہیں کہ جب پاکستان کے دفاع کا پیچ اگر ایک مسلمان کے سینے پہ لگا ہوگا, پاکستان کا پرچم لگا ہوگا تو ساتھ ہی ختم نبوت زندہ باد لکھا ہوگا انشاءاللہ. پاکستان کے جھنڈے پہ ختم نبوت زندہ باد لکھنا کوئی جرم نہیں ہے, اس لیے کہ یہ جھنڈا ختم نبوت کی برکت سے لہرا رہا ہے. آپ سے میں گزارش کروں گا جو بھی پاکستان کا جھنڈا سینے پہ لگائے ایسے جھنڈے ایسے بیج بناؤ, اور ہم نے الحمدللہ بنوائے ہیں, پرچم پاکستان کا ہو اور اوپر کیا لکھا ہو انشاءاللہ. ہم بتائیں گے کہ ہم پاکستان کے بھی وفادار ہیں اور حضور کی ختم نبوت کے بھی وفادار ہیں. میرے محترم دوستو, میں بہت جلدی جلدی آپ کے ساتھ گفتگو کر رہا ہوں, کام کی مقصد کی باتیں حضرت مولانا نور محمد صاحب حضرت کی دعوت پر کا پلاریہ نے کر دی, اور میں ان حضرات کے پاس ان کی خدمات میں اپنا ایک طالب علمانہ حصہ ڈالنے کے لیے آتا ہوں. ابھی بتایا گیا کہ عید کی کانفرنس ہے, تو میں نے پروفیسر اشتیاق صاحب آصف اشتیاق صاحب کو کہا, بلکہ ایک اور عالم بھی بیٹھے تھے, کہ اس کانفرنس کی تیاری میں اللہ نے اگر موقع دیا آپ کے ساتھ کریا بکریا بستی بستی شہر بہ شہر انشاءاللہ دو دن میں دوں گا. آپ بھی انشاءاللہ کانفرنس کی تیاری کے سلسلے میں اپنا وقت نکالیں گے جنم دھن امن وطن چمن سب چیزوں کے ساتھ حاضر ہونا ہے, اور یہ بتانا ہے کہ سرگودہ ختم نبوت کا مرکز ہے, یہ ختم نبوت کے دشمنوں کی آواز گاری ہے, یہ نبی کے فرمانوں کا شہر ہے. ایک غلام کی جان مسجد میں آپ بیٹھے ہیں, یہ مرکزی حیثیت رکھتی ہے, اور میرے لیے سعادت کی بات ہے کہ میرے والد گرامی اس مدرسہ سراج العلوم میں اس کے طالب علم رہے ہیں. میرے محترم دوستوں, بزرگوں اور بھائیوں, میں آپ کی خدمت میں عرض یہ کر رہا ہوں, آج نیوزی لینڈ میں آج ہالینڈ میں خاکے بن رہے ہیں, اور ابھی یہ بھی خبر پہنچی کہ اس
دفع کر دیا گیا, اس کا سفیر یہاں رہے یا دفع کر دیا جائے, ہم کہنا یہ چاہتے ہیں انہی حکومت سے ہم توقعات یہ رکھتے ہیں. نبی کا دشمن جس روپ میں بھی آئے گا, اس نبی کے دشمن کے اس روپ کا تحاکم اسی انداز میں کیا جائے گا. اگر پاک پیغمبر کا دشمن خاکوں کی صورت میں آ رہا ہے, ہم قوم کو ذہن یہ دینا چاہتے ہیں. میرے محترم دوستو, اخلاق کے اپنے تقاضے, اخلاق کی اپنی حدود, اخلاق کے اپنے دائرہ کار ہوا کرتے ہیں. اس اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے میرے اور آپ کے پاک پیغمبر کی شان رب العالمین نے قرآن کی سورۃ قلم میں بیان کی ہے. نور القلم وما یسطر, علماء بیٹھے ہیں آگے چلتے ہوئے اللہ کہتے ہیں وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, میرے محبوب آپ اخلاق کی ان بلندیوں پہ ہیں. دنیا اخلاق کو تلاش کرے گی, اخلاق نقش مصطفیٰ کو تلاش کرے گا, اخلاق قدمین مصطفیٰ کو تلاش کرے گا. دنیا اخلاق کے پیچھے ہے, آپ اخلاق کے پیچھے نہیں, اخلاق آپ کے پیچھے ہے, آپ اخلاق کی ان بلندیوں پہ ہیں. اللہ اخلاق کی یہ قدر و قیمت, اخلاق کا معیار, اخلاق کی بلندی قدمین مصطفیٰ کے نیچے بتانے کے بعد اللہ آگے دشمن مصطفیٰ کے ساتھ اس انداز میں نمٹتے ہیں, وہی صورت ہے. چند آیات کریمہ کے بعد اللہ دشمن مصطفیٰ کی خبر دیتے ہیں, لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے گا, حضور پر درود محبت میں پڑھا جاتا ہے, اور محبت اپنے اندر دو پہلو ہوتی ہے, ایک ایجاب کا پہلو, ایک سلب کا پہلو. ایجاب کا پہلو کیا ہے؟ آپ کو اگر اپنا دوست اچھا لگتا ہے تو دوست کا دوست بھی اچھا لگتا ہے, آپ کو اگر اپنے دشمن سے نفرت ہے تو دوست کے دشمن سے آپ کا نفرت کرنا یہ آپ کا ایک فطری عمل ہے. میرے محترم دوستو, بزرگوں, بھائیوں, میں آپ سے پوچھتا ہوں, حضور سے مجھے اور آپ کو محبت ہے, صرف حضور سے محبت کرنا ایمان ہے یا حضور کے دشمن سے نفرت کرنا بھی ایمان ہے؟ حضور, لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ پاک پیغمبر کا تذکرہ میٹھے لفظوں میں کر دینا حضور کے ساتھ محبت کا اظہار. لوگ کہتے ہیں مثبت تقریر کرو جی مثبت, اس کا مطلب یہ کہ پاک پیغمبر سے اپنی محبت کا اظہار تو کرو لیکن حضور کے دشمن سے نفرت کا اظہار نہ کرو. میں آپ سے پوچھتا ہوں, دنیا میں دوستی کے کتنے طریقے ہیں؟ آپ کہیں گے دنیا میں دوستی کے تین طریقے ہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں, سرگوتا کے باسیوں, سرگوتا کے شاہیوں, خطر نبوت کے پھلاؤ, دشمنی کے دنیا میں کتنے طریقے ہیں؟ آپ کہیں گے دشمنی کے بھی دنیا میں تین طریقے ہیں. دوستی کے کون سے تین طریقے؟ اپنا دوست, دوست کا دوست, اور دوست کا دوست, اور اس کے ساتھ اگلا. ذرا سوچئے, اپنا دوست, دوست ہے کہ نہیں ہے؟ دوست کا دوست ہے, اور دشمن کا دشمن وہ بھی یاد ہے کسی درجے میں, دشمن کا دشمن ہے. کوئی میرا سینہ ٹھنڈا کرتا ہے, آپ کہتے ہیں میرا دل خوش کرتا ہے, کیوں؟ کہ میرے دشمن کا کیا ہے؟ دشمن ہے. کسی نہ کسی درجے میں وہ بھی دوست ہوتا ہے. دوست کی یہ تین قسمیں اور دشمن کی تین قسمیں, ایک اپنا دشمن اور ایک دوست کا دشمن اور ایک دشمن کا دوست. وہ بھی کیا ہوتا ہے؟ دشمن ہوتا ہے. لوگ پتہ نہیں مثبت تقریر کس کو کہتے ہیں, مثبت گفتگو کس کو کہتے ہیں. میں کہتا ہوں آپ کے اگر اپنا دوست دوست سمجھا جاتا ہے اور دوست کا دوست دوست سمجھا جاتا ہے تو یاد رکھیے ہمیں پاک پیغمبر کی ختم نبوت کا یہی مفہوم آتا ہے, یہی مطلب آتا ہے, یہی معنی آتا ہے کہ حضور سے محبت ہے تو حضور کے ایک ایک غلام سے محبت ہے, اگر حضور سے محبت ہے تو حضور کے ایک ایک دشمن سے نفرت تھی ہے اور رہے گی. ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے؟ میرے محترم دوستو, اخلاق کو نہیں جو میں آپ کو بتاؤں آپ مجھے بتائیں, اخلاق وہ ہے جو میرا اللہ بتائے, اخلاق کو ہے جو میرے نبی کے قدموں کی دھوم قائم کرے, اخلاق کو کہلاتا ہے جو میرے نبی کے قدم لگے نقش بنتا ہے وہ اخلاق کہلاتا ہے. اللہ اخلاق کا معیار بتانے کے بعد فرماتے ہیں دشمن مصطفیٰ کا دعویٰ, حضور پر درود محبت میں پڑھا جاتا ہے, اس میں پڑھا جاتا ہے, اور حضور کے دشمن کو برا بھلا
حضور کے دشمن کے خلاف جو کام کیا جائے گا وہ بھی حضور کی اچھا درود پڑھو تو نے کیا کتنی ہے درود پڑھنا اگر محبت مصطفیٰ ہے تو مولانا نور محمد حنبلی صاحب اور حضرت طوفانی صاحب کا ساتھ ختم نبوت کے لیے دینا یہ بھی درود کی طرح کا ثواب ہے. قرآن میں لے جا دو توجہ کیجیے گا درود پڑھے تو کتنی نے کی ہے دس نے کی ہے. درود کا حکم اللہ نے کہا دیا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا درود کا حکم قرآن میں درود محبت مصطفیٰ میں پڑھا جائے گا. درود پڑھے تو دس نے کیا ملتی ہے. اللہ نے جب دشمن مصطفیٰ کا تعارف کرایا ہے دشمن مصطفیٰ کا ہمارا ایمان ہے. میرے محترم دوستو آپ پاکستان
تصنیف دو لفظ ہے، ایک پاک ہے ایک آستان ہے، پاک بھی فارسی کا لفظ آستان بھی فارسی کا لفظ، دونوں کو ملایا پاکستان بن گیا۔ معنی کیا ہے پاک جگہ، معنی کیا ہے صاف جگہ ستھری جگہ۔ پاکستان کا معنی مطلب لا الہ الا اللہ، معنی کیا ہے آج ایک بات پتے کی بتانے لگو، پاکستان کا معنی کیا ہے مطلب تو آپ نے سنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لیکن اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی مدینہ طیبہ ہے، مدینہ کا معنی شہر، طیبہ کا معنی پاک، پاک شہر پاک ٹھکانہ، پاکستان کا معنی بھی پاک جگہ پاک ٹھکانہ پاک آسمان۔ پوری دنیا کے سینے پہ صرف دو ریاستیں ایسی ہیں جن کی بنیاد اسلام کو نظریہ کے طور پہ سامنے رکھ کر رکھی گئی، ایک مدینہ طیبہ دوسری پاکستان ہے۔ میرے محترم دوستوں بزرگوں اور بھائیوں، بڑے اختصار کے ساتھ عرض کرتا ہوں، پاکستان کی تھوڑی سی تاریخ، آزادی کی تھوڑی سی تاریخ۔ 1600 کے آغاز میں آپ کے بر صغیر پاک و ہند میں انگریز ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام سے تاجر بن کے آیا، دکاندار بن کے آیا، یہاں تجارت کرنے کے لیے آیا۔ ایک صدی میں انگریز نے آپ کے خطے کی آب و ہوا کو، آپ کے خطے کی شادابی کو، آپ کے خطے کے دریاؤں، نہروں، وادیوں اور پہاڑوں کو دیکھا، اس تاجر کا دل لرزایا، وہ تاجر بن کے آنے والا اس خطے کا حکمران بن بیٹھا۔ 1700 میں ایک بزرگ دہلی کے اندر رہتے ہیں جن کا نام شاہ عبد الرحیم ہے، شاہ عبد الرحیم کے گھر میں ایک بچہ پیدا ہوا جس کا نام تاریخ میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سب کو رحمت اللہ تعالی علیہ کے نام سے محفوظ کیا ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو رب نے چار بیٹے عطا کیے، ایک کا نام شاہ عبد العزیز، دوسرے کا نام شاہ عبد القادر، تیسرے کا نام شاہ عبد الغنی، چوتھے کا نام شاہ محمد اسحاق۔ شاہ ولی اللہ صاحب کے چاروں بیٹے اپنے باپ کے جانشین، قرآن کے بہترین مفسر، حدیث کے محدث، فقہ کے فقیہ، وقت کے جید عالم گزرے، لیکن ان چاروں میں سے شاہ عبد العزیز محدث دہلوی نے اپنے والد کی مسند کو سنبھالا، مسند الہند کہلائے، ریحانۃ الہند کہلائے۔ شاہ عبد العزیز محدث دہلوی، شاہ عبد العزیز محدث دہلوی نے سب سے پہلے ہندوستان میں جہاد کا فتویٰ دیا، ہندوستان کے دار دھرم ہونے کا فتویٰ دیا۔ میرے محترم دوستو، یہ باتیں مطالعہ پاکستان کی ہے، یہ باتیں مشرقی علوم کی ہے، یہ باتیں سکول کالج میں میری نوجوان نسل کو بتانے کی ہے، یہ باتیں سکول ٹیچر کی زبان پہ ہونی چاہیے، یہ باتیں پروفیسر کی زبان پہ ہونی چاہیے، یہ باتیں لیکچرار کی زبان پہ ہونی چاہیے۔ علماء الحمدللہ صرف دین کی باتیں ہی نہیں بلکہ پاکستان کے مطالعے کی باتیں بھی کرتے، اپنی ذمہ داری سمجھ کے کرتے۔ میرے محترم دوستو، اس خطے میں سب سے پہلے جہاد کا فتویٰ دینے والی شخصیت کا نام حضرت شاہ عبد العزیز محدث دہلوی سب کو رحمت اللہ تعالی علیہ، شاہ عبد العزیز صاحب نے فتویٰ دیا تقریباً سن 1942 1942 نہیں ہے، حضرت کے ساتھ 1742 میں شاہ صاحب کے فتویٰ دینے کے بعد اس فتوے پہ سب سے پہلے عمل کرنے والی شخصیت کا نام سلطان ٹیپو شہید ہے۔ سلطان ٹیپو نے 1, 2, 3, 4 دنوں میں انگریز کو پوری طرح شکست سے دوچار کیا۔ بالآخر انگریزوں نے ایک غدار ڈھونڈا، اس غدار نے غداری کی، میر صادق نے میدان جنگ میں سلطان ٹیپو کے ساتھ غداری کرتے ہوئے سلطان کو انگریز سے جب مروانے کی کوشش کی، سلطان یہ کہتے ہوئے جان دے گئے کہ شیر کی ایک دن کی زندگی میر کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے، ہم غداروں کی اولاد نہیں ہے، ہم وفاداروں کی اولاد ہے، سلوٹا وفاداروں کا شہر ہے، پاکستان وفاداروں کا ملک ہے، پاکستان کا ایک ایک شہر وفاداروں کا شہر ہے، یہاں غداروں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، یہاں چند خاندانوں کو حکومتیں دے دی گئی، چند خاندانوں کے لوگ ایم این اے بنتے چلے آ رہے، ایم پی اے بنتے چلے آ رہے، وزیر بنتے چلے آ رہے، مشیر بنتے چلے آ رہے۔ غریب کا کیا قصور ہے کہ جس نے اس پاکستان بنانے کے لیے، جس کی آباؤں نے ایجاد نے آزادی کی تحریک میں اپنا تن من تھن پیش کیا ہے، اپنا وطن نام جان پیش کیا ہے، اپنی خوشیاں پیش کی ہے، خون پیش کیا ہے، عزتیں پیش کی ہے، جوانی پیش کی ہے۔ میرے محترم دوستو، شاہ عبد العزیز صاحب کے فتوے پہ سلطان ٹیپو کے ہاتھ عمل کرنے والی دوسری شخصیت کا نام نواب سراج الدولہ ہے۔ نواب سراج الدولہ نے جنگوں میں پوری طرح انگریز کو شکست سے دوچار کیا، انگریز نے پھر ایک غدار خریدا جس کا نام میر جعفر ہے۔ میر جعفر
بھی فخر ہے, ہمیں اپنے روحانی نسب پہ بھی فخر ہے, ہمیں اپنے تبلیغی نسب پہ بھی فخر ہے, تعلیمی نسب پہ بھی فخر ہے, تدریسی نسب پہ بھی فخر ہے, اور جہادی نسب پہ بھی فخر ہے. میرے محترم دوستو, نواب سراج الدولہ کی شہادت ہوتی ہے 1777 1872 1800 کے اوائل میں, 1800 کے شروع میں. آپ کے پنجاب کا حکمران سر رنجیت سنگھ ہے. رنجیت سنگھ کا مقابلہ کرنے کے لیے کون میدان میں آئے؟ وہی شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا پوتا, شاہ عبد العزیز صاحب کا بھتیجا, شاہ عبد الغنی کا بیٹا, شاہ اسماعیل شہید دہلی کا بہت بڑا عالم, اپنے وقت کا سب سے بڑا عالم, ایک ایک وقت میں چھ چھ علوم پڑھانے والے شاہ اسماعیل شہید دہلی سے چلتے ہیں. آپ نے مجھ سے سید احمد شہید کی قیادت میں 18,000 مریدوں 18,000 شاگردوں کے ساتھ یہ قافلہ سارا حضرت سید احمد شہید شاہ اسماعیل شہید دہلی کو چھوڑ کر آپ کے خطے میں سندھ کے راستے سے داخل ہو کر پشاور پہنچتے ہیں. 1826 کے اندر سفر شروع کیا, 27, 28, 29, 30 یہ 3 سال سے زائد عرصہ پشاور میں رہے. پشاور میں اسلامی حکومت قائم کی, پاکستان بنا 1947 میں, لیکن پشاور میں 3 سال اسلامی حکومت رہی. 27, 28, 29 اور 30 میں سابقہ کچھ عرصہ, 1830 میں پاکستان بننے سے 1 صدی زائد پہلے پاکستان کے خطے پشاور میں اسلامی حکومت رہی, اور اس حکومت کا امیر المومنین حضرت سید احمد شہید کو بنایا گیا. اے محترم دوستو, یہ قافلہ ہزارہ کی طرف نکلا ہے. مولانا نور محمد صاحب اس علاقے کے رہنے والے ہیں, میں وہاں سے ہو کے آ رہا ہوں. ان کے بہت قریب سے یہ قافلہ گزرا ہے. ہزارہ سے ہوتے ہوئے یہ قافلہ بالاکوٹ میں پہنچا ہے. وفادار میدان میں کھڑے ہیں, وفادار پہاڑوں کے داموں میں کھڑے ہیں, غداروں میں غداری کی, سکھوں کے مقابلے میں. 5 مئی 1831 کو حضرت سید احمد شہید حضرت شاہ اسماعیل شہید دہلی کے شہزادے پالاکوٹ کے پہاڑوں میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کر گئے. یہ قافلہ رکا نہیں ہے, یہ قافلہ بکا نہیں ہے, یہ قافلہ تھکا نہیں ہے. اس قافلے کی بعد میں قیادت بچے کچھ لوگوں کی قیادت مولانا نصیر الدین دہلوی نے کی ہے, جو سید احمد شہید کے مرید تھے, شاہ اسماعیل شہید کے شاگرد تھے. میرے محترم دوستو, یہ قافلہ چلا ہے, کہاں تک پہنچا ہے؟ 1857 کی جنگ آزادی, 1857 کی جنگ آزادی میں آپ کو اپنے آبا و اجداد ملیں گے, میرے آبا و اجداد ملیں گے, میرے اقابر ملیں گے, میرے بزرگ ملیں گے, میرے علماء ملیں گے. 1857 کی جنگ آزادی, اس سے تقریباً 15 سال یا 17 سال پہلے مرزا قادیانی پیدا ہو چکا ہے. غدار وطن, غدار ملت, ننگے وطن, ننگے ملت, بی جعفر کی اولاد, بی صادق کی اولاد, مجاہدوں کا دشمن, جہاد کا دشمن, دین کا دشمن, ایک پیر کے روپ میں اٹھا, ایک ولی کے روپ میں اٹھا, مسلمانوں کے دینی قائد کے روپ میں اٹھا, در حقیقت اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے. 1857 کی جنگ آزادی میں بظاہر مسلمانوں کو شکست ہوئی, 2-3 سال تک پکڑائی کا سلسلہ رہا, گرفتاریاں رہی. انگریز نے طے کیا کہ قائم کی جائے, ایک سروے قائم کیا جائے اور ایک کمیشن بنایا جائے جو رپورٹ مرتب کرے کہ ہندوستان کا مسلمان ہندوستانی کیوں نہیں ہماری بڑائی کو تسلیم کر رہا, کیوں نہیں اپنے دلوں کو دماغ میں جگہ دے رہا. تقریباً 2.5 سال اس سروے پہ کام ہوا. اس کمیشن نے کام کیا, 2.5 سال کے بعد رپورٹ دی. 1862 کے آخر میں رپورٹ دی, یہ 2 چیزیں ہیں جب تک وہ مسلمان میں باقی ہیں. مسلمان انگریز سے نفرت کرتا رہے گا. ایک اللہ کا قرآن ہے, دوسرا جہاد ہے. قرآن کو ختم کرنے کے لیے پھر ایک بار قرآن کے حافظوں کو شہید کرنے کا سلسلہ شروع ہوا. اب جہاد کو کیسے ختم کیا جائے؟ جہاد کو ختم کرنے کے لیے مرزا غلام قادیانی, جس کو غلام احمد نہیں کہتا ہے, غلام احمد آپ ہے, غلام احمد میں ہوں, غلام احمد مسلمان ہے, یہ بدبخت مرزا قادیانی ہے, مرزا غلام قادیانی ہے. غلام احمد تو ہے, غلام احمد نہیں ہے, غلام احمد ہے, احمد ہے, احمد بھی ہے, احمد کا غلام ہے, اس کی ذریت بھی احمد ہے. مرزا غلام قادیانی کو چنا گیا. اب اس نے دعوے شروع کیے. 1800
780 سے دعوے شروع کیے, کبھی محمود بن اللہ, کبھی ملہم بن اللہ, کبھی مریم, کبھی آنو. یہ ساری تفصیل حضرت مولانا محمد حضار کی صاحب سے آپ کو مل جائے گی, ختم حضرت کے لٹریچر میں آپ کو مل جائے گی. یہ دعوے کرتا رہا, علماء اس کا مقابلہ کرتے رہے, اس کے دعووں کا جواب دیتے رہے, علماء سوئے نہیں, علماء قافل نہیں ہوئے, علماء نے اس کا تعاقب چھوڑا نہیں ہے, اس کے دعوے چلتے رہے. تقریباً 20 سال اس کے دعووں کا سب ہوتا ہے. بلاخر 1901 میں اس نے مستقل صاحب شریعت رسول اور نبی ہونے کا دعویٰ کیا ہے. علماء نے الحمدللہ اس سے پہلے اس کا تعاقب کر چھوڑا تھا, اور میں ایک غلام کی جامع مسجد میں کھڑے ہو کر یہ کہنے میں کوئی جھجھک محسوس نہیں کرتا کہ ابھی مرزا غلام قادیانی نے ختم نبوت کی اس عمارت پہ حملہ نہیں کیا تھا. اس بر صغیر میں ختم نبوت کے دفاع کے لیے قاضی دارالعلوم دیوبند مولانا قاسم نانوتوی نے کتاب پہلے لکھ چھوڑی تھی. علماء سے پوچھے ابھی مرزے نے دعویٰ نہیں کیا تھا, حضرت نانوتوی نے کتاب لکھی, اس کا صرف ایک جملہ بتا دو جو پوری کتاب کا خلاصہ ہے. حضرت نانوتوی سے پہلے ختم نبوت کی ایسی تشریح کسی عالم, کسی محدث, کسی فقیر اور کسی مفتی نے نہیں کی ہے. لوگ کہتے ہیں علماء نے کیا کیا, میں کہتا ہوں علماء نے بہت کچھ کیا. پھر لوگ کہتے ہیں علماء دیوبند نے کیا کیا, میں کہتا ہوں علماء دیوبند نے بہت کچھ کیا. میں پیر میرے نشاہ صاحب کی عظمت کو بھی سلام کرتا ہوں, لیکن پیر میرے نشاہ صاحب کو بھیجنے والے مکہ المکرمہ سے ان کو پنجاب کی دھرتی پہ معمور کرنے والے, ڈیوٹی لگانے والے وہی ہیں جو مولانا اشرف علی تھانوی کے بھی پیر ہیں. آج ہی امداد اللہ مہاجر مکی سارا قادر پر سرا ہے. ختم نبوت کا سٹیج ایسا ہے, ختم نبوت کا پلیٹ فارم ایسا ہے. مجھے خوشی ہوئی گولڈا شریف جانا ہوا, گولڈا کے مکتبوں میں کتابیں تلاش کرنے کے لیے ہم نکلے, جب دیکھا تو انہوں نے پیر میرے علی شاہ صاحب اور ان کی اولاد کی کتابیں ایسے رکھی ہیں, ایسے جیسے کتاب رکھی جاتی ہے, ادھر سے کتاب کا نام پڑھا جا سکتا ہے, اس طرح کتابیں رکھی ہیں. اور میرے اور آپ کے امیر شریعت سیدت اور شاہ صاحب بخاری کی کتاب تصویر نکال کر سجا رکھی ہے, اپنی کتابیں یوں رکھی ہیں, شاہ جی کی کتاب ایسے مکمل طور پر اس کا سامنے والا حصہ تصویر شاہ جی کی سجا کے رکھی ہے. میں نے کہا تصویر کا جائز ناجائز کا مسئلہ اپنی جگہ, لیکن شاہ جی کا یوں شیشے میں سجا ہونا بتا رہا ہے. اللہ اللہ شاہ بخاری کو بریلوی بھی سلام کرتا ہے, آل حدیث بھی سلام کرتا ہے, دیوبندی بھی سلام کرتا ہے. عطا اللہ شاہ بخاری کو دلوں سے نکالنا اتنا آسان نہیں ہے. الگ الگ حضرت نور کو بھیجے, الگ الگ حضرت
پہلے حضرت نانوتوی نے یہ تصویر کر دی. میرے محترم دوستو میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں, کسی بندے سے آ کر کوئی کہے کہ آپ کے والد صاحب کا نام اللہ بندہ بتاتا ہے کہ نہیں بتاتا؟ اس سے اگلا سوال سخت ہے, ناراض نہیں ہوں. والد صاحب کا نام وہ پتا ہے, ایکس وائی زیڈ جو بھی ہے, منیر احمد, نور محمد, بتا دیا. اور اللہ بندہ سوال کرے کہ منیر احمد آپ کا والد ہے, اس پر دلیل؟ اس پر دلیل امام اعظم ابو حنیفہ سب کہہ جا رہا ہے, وہ امام اعظم کہ جو کہے کہ کوئی بات کرے اس کی بات سے اگر 99 پہلو کفر کے نکلتے ہو, ایک پہلو اسلام کا نکلتا ہو, فتویٰ کفر پہ دو یا اسلام پہ؟ کس پہ فتویٰ دو؟ وہ امام ابو حنیفہ ختم نبوت کے معاملے میں فرماتے ہیں جس نے نبوت کا دعویٰ کیا حضور کے بعد اس سے دلیل مانگنا یہ بھی کفر ہے. یہ بھی کیا ہے؟ کفر ہے. میں نے کہا اس بات کو سمجھایا کیسے جائے, تو سب سے آسان یہی بات سمجھ لی آئی کہ کوئی کسی سے پوچھے فلاں تیرے ابا ہے اس پہ دلیل بولو, تو کوئی نبوت کا دعویٰ کرے, نبوت پہ دلیل کوئی نہیں تو نبوت پہ بھی ہمارے لیے بغیر دلیل کے ختم نبوت پہ ہمارا ایمان ہے. شیطان کا بندہ لے لیتا ہے, وہ ایک بات نے ایک نظم لکھی ہے, وہ نظم پڑھنے کے قابل ہے, آخر میں وہ کہتا ہے شیطان آج کل کے شیطانوں کے یہ کاموں میں دیکھ کر اللہ کو کہتا ہے اللہ اب اگر تم مجھے کہے نا سجدہ کر تو میں آدم کو کیا آدم کے بیٹے کو بھی سجدہ کر دیتی ہوں, یہ تو میرے سے بھی آگے نکل گیا ہے. اور یہی شیطان ہے جن کو دیکھ کے شیطان کہتا ہے اللہ اب اگر تم مجھے کہے نا سجدہ کر, ایک نہیں سجدے پہ سجدہ کر دوں گا, یہ تو میں بھی سوچ رہا ہوتا ہوں یہ کر گزرتا ہے. کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ شیطان کو بھی مات دے گئے, شیطان کو بھی پیچھے چھوڑ گئے. اس نے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ جو پہلی بیعت کرائی اس میں مرزا کے باقاعدہ نبی ہونے کا لوگوں سے اعلان کرا ہے, اور ہم اتنی بار اعلان بھیجنے کا اپنی طرف سے اظہار کر رہے ہیں. تفصیل میں جاؤں بس اپنی بات کو مکمل کر دو, دو تین باتوں میں انشاءاللہ مکمل کر دوں گا. توجہ ہے بھائی, توجہ ہے. مرزے سے دعویٰ کرایا گیا, مرزے کو اٹھایا گیا, تیار کیا گیا, سجایا گیا, سوارا گیا. ادھر رب کا اپنا ایک نظام ہے, رب کا ایک اپنا تقریری عمر ہے. اللہ رب العالمین نے مجاہدین ختم نبوت کو کھڑا کیا بغیر کسی اختلاف کے, بغیر کسی انتصاب کے, بغیر کسی فرقہ پرستی کے. خدا کا واسطہ ہے آدمی میں یہ سب کو ختم نبوت کا اسٹیج سب کو لے کے آنے کا اسٹیج ہے. اس لیے میری درخواست ہوگی کہ یہاں تنگ نظر ہو کر نہیں وسیع نظر ہو کر بیٹھنا ہے. الحمدللہ یہ علماء دیوبند کی وہ جماعت ہے جو آج بھی عطا اللہ صاحب بخاری اور انور صاحب کشمیری کی طرح پورے مسالک دنیا کی تمام مسلمان قوموں کی ختم نبوت کے معاملے میں رہنمائی کر رہی ہے. اللہ ان کو سلامت رکھے, اللہ ان کو شاد و آباد رکھے. میرے محترم دوستو ختم نبوت کا معاملہ شروع ہوا, ابھی پاکستان بنا نہیں ہے. ختم نبوت کا ایک اہم موڑ ہے جس کو آپ اور میں مقدمہ بھاولپور کے نام سے جانتے ہیں. مقدمہ بھاولپور سن 1935 کے اندر سید انور شاہ صاحب کشمیری اور اکابرین علماء دیوبند بھاولپور میں آ کے قادیانیت کے خلاف مقدمہ لڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. شاہ جی کے سامنے جج نے فیصلہ نہ دیا, تقریباً 100 سے زائد دن یہ بحث چلتی رہی. شاہ جی نے ختم نبوت پہ دلائل دیے, مرزا کے کفر پہ دلائل دیے, اور شاہ جی نے ایک دفعہ عجیب بات کہی, فرمایا مرزائیو اگر تم یہ چاہتے ہو میں تمہیں تمہارا گرو گھنٹا
بعد میں شاگرد نے پوچھا قاری مولانا محمد صادق صاحب بھاگلپوری, انہوں نے پوچھا حضرت آپ نے یہ بات انہوں نے یہ نہیں کہا یہ کیوں کہی, صرف توجہ دلانے کے لیے کہا حضرت آپ نے آج یہ بات بڑی عجیب فرمائی. شاہ نے کہا میں تو اللہ کا بہت فقیر بندہ ہوں, میں نے یہ بات تب کی ہے جب مجھے قلب مصطفیٰ سے ایک روشنی میرے دل پہ آئی ہے, مجھ سے یہ کہلوایا گیا ہے. میں نے کہا نہیں, مجھ سے کہلوایا گیا ہے. ابھی میں سے جو جلتا ہوا دکھا سکتا ہوں گھر میں قوت کے بجائے تو اپنے اندر اتنی قوت پیدا کرو, خدا کی قسم آپ زمانے کے ولی بن سکتے ہو. ختم قوت کے کام کو اپنا اولا بچھونا بنا لو, اپنا مشن بنا لو, اپنی دن رات کی محنت بنا لو, اپنی شب و روز کا مشغلہ بنا لو. ولادت اس سے زیادہ اور کس کام میں ملے گی میرے محترم دوستو, بزرگ اور بھائیوں, پھر پاکستان بنا 1947. لوگ کہتے ہیں یہ پاکستان بنا مولوی پاکستان کے دشمن ہیں, اور ابھی پچھلے دنوں مولویوں کو سوشل میڈیا پہ بہت کچھ سننا پڑا, بہت ساری باتیں, اور پتہ نہیں کب تک سنتے رہیں گے. لیکن میں ایک بات, ایک گناہ کی جامع مسجد میں جب کے پروگرام سوشل میڈیا پہ لائیو چل رہا ہے, ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں, قائد اعظم محمد علی جناح جن کو بانی پاکستان کہا جاتا ہے, کوئی ایسا ہے کہ جس نے ان کی تصویر نہ دیکھی ہو؟ سب نے دیکھی ہے ماشاء اللہ, اللہ بہت دیکھا, نوٹ کیجیے, سب نے دیکھی ہے قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر, دیکھی ہے چہرہ, دیکھا ہے قائد اعظم محمد علی جناح, یہ بات ان کی شان میں شاید کسی نے بھی نہیں کہی ہوگی جو میں کہہ رہا ہوں. ان کی تعریف میں قائد اعظم محمد علی جناح جب اس چہرے کے ساتھ اس شکل و صورت کے ساتھ قوم کے پاس گئے کہ میں اسلام کے لیے ایک ملک بنانا چاہتا ہوں, قوم نے کہا جناب آپ کی تعلیم, آپ کا خلوص سب اپنی جگہ, لیکن اسلام کے لیے اگر ملک بنانا ہے تو وقت کے علماء کو ساتھ لگانا ہوگا, پاکستان بن سکے گا, سرحد کا مسلمان, بلوچستان کا مسلمان آپ کا ساتھ دے گا. قائد اعظم صدی انسان کا نام نہیں ہے, شریف انسان کا نام ہے. قائد اعظم کو یہ مشورہ پسند آیا, وہ چل کر مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ تعالی کے پاس جانا بھون گئے, حضرت سے کہا حضرت میں قوم کے پاس گیا اسلام کا نام لے کر, پاکستان کا نام لے کر, اسلام کے لیے وطن حاصل کرنے کا نعرہ لے کر قوم نے مجھے جھٹلا دیا ہے. قوم نے کہا ہے مولویوں کو ساتھ لے کر آؤ, قائد صاحب علماء کو ساتھ لے کر آؤ. حضرت تھانوی نے کہا قائد اعظم محمد علی جناح کو آپ اٹھے ہیں, میں نے یہ خواب آج سے 20 سال پہلے دیکھ لیا تھا, اسلام کے لیے ایک الگ خطہ ہو, الگ وطن ہو, ایک الگ ملک ہو جہاں پر ہم اپنی آزادی کے ساتھ اسلام کے مطابق زندگی گزار سکے. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے یہ کہا, اور اس کے بعد اپنے شاگرد مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی, مولانا ظفر احمد صاحب عثمانی, مولانا محمد ادریس قادری, حضرت مفتی محمد حسن صاحب, مولانا احتشام الحق صاحب تھانوی, مولانا شبیر علی تھانوی, ان سب حضرات کو 10 گاؤں سے نکال کر, خان گاؤں پھر سے نکال کر, مساجد سے نکال کر, کوئی بہت بڑا مفسر ہے, کوئی بہت بڑا محدث ہے, کوئی بہت بڑا فقیر ہے, ان علماء کو قائد اعظم کے ساتھ شانہ بشانہ چلنے کا کہا. جب مولانا شبیر احمد عثمانی آ گئے, مولانا ظفر احمد عثمانی آ گئے, سرحد کے مسلمان نے بھی قائد اعظم کا استقبال کیا, بلوچستان کے مسلمان نے بھی قائد اعظم کا استقبال کیا, 4 صوبوں کی شکل میں پاکستان جیسا ملک ہمیں ملا ہے. الحمدللہ اس کا وبا کا تعاون تھا, ہے اور رہے گا ان شاء اللہ. اور مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی کا جنازہ صدر وزیر اعظم حسین نے نکلا, کرائے کے مقام سے اٹھا ہے. مولانا ظفر احمد صاحب عثمانی کا جنازہ تقریباً 2 دن پردے کے مقام سے اٹھا ہے, کچھ نہیں بنایا, لٹایا سب کچھ ہے, قربان سب کچھ کیا ہے. پاکستان کا جب جھنڈا لہرانے کی والی آئی, کراچی میں جھنڈا مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی نے لہرایا, اور ڈھاکہ میں جھنڈا مولانا ظفر احمد صاحب عثمانی نے لہرایا. میرے محترم دوستو, ہم ختم نبوت بھی نہیں بھولے, پاکستان بھی نہیں بھولے ہیں الحمدللہ. پھر چلتے چلتے اب حضرت مولانا مولانا صاحب عرض کر رہے تھے, فرما رہے تھے, تو میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, قاضیانوں نے پوری کوشش کی کہ
کشمیر کے خطے کی صورت میں ہم اپنی الگ ریاست بنا لیں گے. اللہ نے ناکام کیا, پاکستان بن گیا. پاکستان کے لیے قادیانی ہمیشہ ہمیشہ کا مسئلہ مسئلے کشمیر کی صورت میں کھڑا کر گئے. قادیانی پھر بھی اپنی سازشوں سے رکے نہیں, بلوچستان کو اپنے لیے ایک الگ صوبہ بنانے کی کوشش کی. اللہ نے پھر ناکام کیا اور انشاءاللہ ناکام ہوتے رہیں گے. پھر آپ کے بدوا اور ہمارے خوشاب اور چکوال کے درمیان ایک علاقہ چاوا, وہاں پر نخلہ قائم کرنے کی کوشش کی. اللہ مجاہدین ختم نبوت کی قبروں پر رحمتوں کی برکہ برسائے, جنہوں نے قادیانیت کے ہر وار کو اپنے سینے پہ سہ کر ناکام کیا ہے, قادیانیت کے ہر وار کو کلی کی طرف موڑا ہے. میرے محترم دوستو, اب کرنے کا کام کیا ہے؟ عالمی مبلغ اسلام وقت کے بہت بڑے عالم حضرت مولانا طارق جمیل صاحب, سب کہہ دو دعوت کر کا بنا دیا. مولانا طارق جمیل صاحب سے میں ایک بات کی اجازت لی ہے, اس لیے بتا رہا ہوں, اجازت لی ہوئی ہے. نوجوانی میں جب یہ جامع شیری صاحب بن میں پڑھتے تھے, ختم نبوت کانفرنس جناب نگر سالانہ ہوتی ہے, ایک راز کی بات ہے, طلبا آئے تو مولانا طارق جمیل صاحب بھی آئے. اس کو پتا تھا یہ ان کا آنے والا طارق جمیل ہے, اور اللہ نے ان سے شاید پوری تاریخ میں کرام اتنا کسی عالم نے قول کو نہ سنایا جتنا اللہ نے ان کو موقع دیا. کیوں؟ پہلے علماء طلب خلوص تھا, اتنے وسائل نہیں تھے. اور اللہ نے جمیل صاحب کو سوشل میڈیا, پبلک میڈیا, مولانا طارق جمیل صاحب کو الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, اللہ نے دل بھی دیا, وسائل بھی دیے ہیں. کہو اللہ ان کو سلامت رکھے. حضرت آئے کانفرنس سننے کے لیے تعلیمی کے زمانے میں بڑا, بچپن میں بھی بڑا ہوتا ہے, کیا خیال ہے؟ بڑا اچانک نہیں بن جاتا. کانفرنس سننے آئے, باقی طلبا تقریریں ناطے تلاوتیں کانفرنس سنتے رہے. مولانا طارق جمیل صاحب قادیانیوں کی بستی ربوا میں آ گئے, قادیانیوں کے مرکز میں آئے, ان کے سارے کام کو دیکھا, لائبریریوں کو, ہسپتالوں کو, دارالعلاجات کو, دیگر جہاں جان کے جو معاملات ہیں دیکھے. سکول کالج کے پڑھے ہوئے تھے, سب کچھ قریب سے دیکھنے کے بعد اس وقت کے علماء کو مولانا طارق جمیل صاحب کے ایک طالب علم نے خط لکھا, خط لکھا وہ ان کے پاس بھی محفوظ نہیں, کہا اس نے وہ ہے کہ میں تلاش کر کے دیکھوں. خط بڑا عجیب تھا, اس میں مولانا نے یہ لکھا وقت کے علماء کو, بڑے بڑے حضرات کو, کہ ہم یہ صرف سمجھیں کہ جلسہ کرنے سے ہم قادیانیت کو فتح کر لیں گے, ایسا نہیں ہے. پھر تفصیل لکھی کہ قادیانیوں کا نظم کیا ہے, ان کی ترتیب کیا ہے, ان کی تربیت کیا ہے, وہ جھوٹ کے لیے کتنی محنت کر رہے ہیں, ہمیں سچ کے لیے اس سے زیادہ محنت کرنا ہوگی. اور پچھلے دنوں بیٹھے تھے, میں نے کہا تھا یہ کام الحمدللہ سرگودا والوں نے کر دکھایا, آپ کو مبارک ہو, آپ نے یہ خواب پورا کر دکھایا ہے. مولانا محمد علی صاحب جلد نہیں فرمایا کرتے تھے کہ ختم نبوت کے کام کے لیے تین چیزیں بڑی ضروری ہیں, دفتر, مبلغ اور فن. سرگودا والے اس سے بھی آگے الحمدللہ نے اسپتال بھی بنا دکھایا, بنایا ہی نہیں بنایا. اور یہ قادیانیت جانتی ہے, قادیانیت سے پوچھو کہ سرگودا کے ختم نبوت کے اس کام کا زخم تمہیں کہاں کہاں لگا. صرف انہیں نہیں, ابھی جن قادیانی بچوں نے جنم لینا ہے وہ بھی انشاءاللہ سرگودا کے مجاہد ختم نبوت کو جانتے رہیں گے, پہچانتے رہیں گے. اس لیے اپنی افتاب سوچنی کرنی ہے کہ آج ان کے ذمے جو کام ہے یہ الحمدللہ کر رہے ہیں. کل کا کارواں, کل احتجاج, 7 ستمبر کا کارواں, 27 کو کانفرنس, یہ کنونشن, یہ کورسز, یہ اسپیکر, یہ بیچ, یہ لٹریچر, یہ سارا ایک نظم. تو آپ اس نظم کا حصہ بنیں گے کہ نہیں بنیں گے؟ ان شاء اللہ کہو. آپ کی پہچان مجاہد ختم نبوت ہونی چاہیے, آپ کی قبر کے تلے پہ بلکہ آپ کا کفن ختم نبوت کا درجن ہونا چاہیے. آپ کا قبر میں سب سے بڑا سرمایہ ختم نبوت کا کام ہونا چاہیے. آپ کی قبر پہ جانے والا تلاش کرے مجاہد ختم نبوت کی قبر کہاں پہ ہے. آپ کی گاڑی ہو, موٹر سائیکل ہو, دکان ہو, سائیکل ہو, انشاءاللہ ختم نبوت کی جاتی ہے نظر آئے گی کہ نہیں آئے گی, نظر آئے گی کہ نہیں آئے گی, انشاءاللہ العظیم. اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو, میرے اور آپ کے جذبوں کو خالصتاً اپنی رضا کے لیے قبول و منظور فرمائے. خاصتاً بہادری دلیری کے ساتھ اپنے سفر کو جاری رکھے, تازہ ہوا
کے شوق میں اے واسیان شہر در اتنے مت بناؤ کہ دیوار گر پڑے, کسی نئی روشنی کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہمیں گنبد خضرا کی بہاریں کافی ہے, گنبد خضرا کی روشنی کافی ہے, حکومتیں آئیں جائیں ہمیں کسی سے کوئی غرض نہیں, ہم قربان ختم نبوت کے ہیں, دیوان ختم نبوت کے ہیں, دشمن بڑھائے ہاتھ تو تم بھی بڑھاؤ ہاتھ, ہاں مگر یہ نہ ہو کہ ہاتھ سے تلوار گر پڑے, اور جھک کر سلام